السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قسم ہے تمہیں زاہد و اب نہ چھیڑو ابھی سورہ وضحا پڑھ رہا ہوں قسم ہے تمہیں زاہد و اب نہ چھیڑو ابھی سورہ وضحا پڑھ رہا ہوں کلام الہی کی سب آیتوں میں محمد کا چہرہ نظر آ رہا ہے کلام الہی کی سب آیتوں میں محمد کا چہرہ نظر آ رہا ہے چلو سر کے بل یہ مقام ادب ہے یہاں سونے والا تو محبوب رب ہے چلو سر کے بل یہ مقام ادب ہے یہاں سونے والا تو محبوب رب ہے وہ جبریل جس میں لگاتے تھے جھاڑو وہ پر نور روزہ نظر آ رہا ہے وہ جبریل جس میں لگاتے تھے جھاڑو وہ پر نور روزہ نظر آ رہا ہے بحسن نظر مطلب نے یہ دیکھا کہ تعظیم آقا میں کعبہ جھکا ہے بحسن نظر مطلب نے یہ دیکھا کہ تعظیم آقا میں کعبہ جھکا ہے نگاہیں جو اٹھی درے آمینہ پر وہ کعبے کا کعبہ نظر آ رہا تھا نگاہیں جو اٹھی درے مصطفیٰ پر وہ کعبے کا کعبہ نظر آ رہا تھا